انسان کے لیے جو شخص قابل احترام ہوتا ہے اس کی ہر چیز ہی قابل احترام ہوتی ہے۔ لکڑی کی بنی ہوئی ایک کرسی پر اگر کسی کا وہ والا ٹیچر بیٹھا ہو جو اس کو الف با تا سا پڑھاتا ہے، تو چھوٹا سا اس کا شاگرد جو ابھی پہلی دوسری کلاس کا اسٹوڈنٹ ہے وہ اگر اس کرسی پہ بیٹھ جائے تو سب اس کو وہاں سے اٹھاتے ہیں اور اس کو یہ کہا جاتا ہے کہ تو اس پہ نہ بیٹھ، اس لیے کہ یہ تیرے استاد کی کرسی ہے۔ آپ اس پہلو کو سمجھیں، لکڑی کی بنی ہوئی کرسی ہے، استاد جب اس سے اٹھ گیا تو اب استاد کا وجود بھی اس پہ باقی نہیں، اس کا لباس بھی باقی نہیں، لیکن کوئی بھی اسٹوڈنٹ صرف دینی مدرسے کا نہیں، خانقاہ کا نہیں، وہ اسٹوڈنٹ چاہے کسی کالج کا ہو، یونیورسٹی کا ہو، کسی اسکول کا ہو، اس کرسی پر نہیں بیٹھتا اور کہا جاتا ہے کہ تو نہ بیٹھ اس لیے کہ یہ تیرے استاد صاحب کی کرسی ہے۔ جو لوگ قابل احترام ہوتے ہیں، قابل اکرام ہوتے ہیں، ان کی ہر چیز ہی قابل احترام ہوتی ہے۔ اور یہ دعویٰ نہیں کیا جا سکتا کہ میں فلاں آدمی کی بڑی عزت کرتا ہوں پر میں اس کے باپ کی عزت نہیں کرتا، میں اپنے استاد کا بڑا احترام کرتا ہوں پر میرا استاد ہے نا، اس کے ابا جی تو میرے استاد نہیں نا، یہ بات قابل قبول نہیں ہوتی۔ آپ فطری تقاضوں کو سمجھیں، جو آدمی آپ کے لیے قابل اکرام ہے اس کی ہر چیز قابل احترام ہے، آپ کو اس کا اکرام کرنا ہے۔ یہ پوری دنیا میں اصول لاگو ہوتا ہے، پوری دنیا میں۔ ہم جو سادے لوگ تھے، دیہاتی لوگ تھے، ہم تو کہتے تھے کہ یہاں بیٹھ کے میں روزی کماتا ہوں، میں تو اس جگہ کی بڑی عزت کرتا ہوں اس لیے کہ اللہ کریم مجھے یہاں سے حلال رزق عطا کرتا ہے۔ تو یہ یاد رکھیں کہ جو چیزیں قابل اکرام ہوں گی، قابل احترام ہوں گی، ان سے منسوب چیزیں بھی ہمیشہ قابل احترام ہوتی ہیں۔ لباس سارا ہی کارخانے میں بنتا ہے، لیکن جو قدر احرام کی چادروں کی ہوتی ہے نا، وہ باقی لباس کی قدر نہیں ہوتی۔ اور یہ بھی ممکن ہے کہ احرام کی چادریں سستی ہوں اور باقی لباس مہنگا ہو، لیکن یہ تو نسبت ہے نا کہ یہ حرم شریف پہن کے جانی ہے۔ تو آپ اس بات کو ضرور ذہن میں رکھیں، محفوظ کریں اس کو، کہ جو بھی قابل، قرآن مجید فرقان حمید نے نا جب تعریف کی نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی، تو ساتھ حضور کے صحابہ کی بھی تعریف فرمائی، اہل بیت کی بھی تعریف فرمائی، حضور کی امت کی بھی تعریف فرمائی۔ یہ پہلو بڑا قابل غور ہے، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، بس نہیں، والذین معہ، جو ان کے ساتھ ہیں، اشداء علی الکفار، وہ کافروں پہ سخت ہیں، رحماء بینہم، اور آپس میں بڑے نرم دل۔ تو جو حضور علیہ السلام کی تعریف قرآن مجید جب بیان کرتے ہیں تو ساتھ حضور کے غلاموں کی، صحابہ کی، صرف صحابہ کی تعریف بیان کی، پھر آگے چل کے فرمایا اگر تمہیں دعویٰ ہے نا رسول اللہ کی غلامی کا اور تمہیں احساس ہے نبی پاک کی محنتوں کا، تو پھر اس طرح کرنا، حضور کے اہل بیت سے پیار بھی کرنا، نبی پاک کے گھرانے کی غلامی بھی کرنا۔ قُلْ لَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا إِلَّا الْمَوَدَّةَ فِي الْقُرْبَى، محبوب ان سے فرما دیں کہ میں تبلیغ دین پر تم سے اجر کوئی نہیں مانگتا، اگر کچھ کرنا ہے تو میرے قریبیوں سے پیار کرنا۔ اس انداز کو آپ سمجھیں، جس طرح نبی پاک کو سب سے افضل نبی ماننا شرط ہے، اس طرح حضور کی امت کو ساری امتوں سے افضل ماننا بھی شرط ہے۔ کنتم خیر امتن، یہ قرآن کی نص ہے، اللہ نے کہا میرے نبی کے غلاموں تم بہترین امت، خیر امتن، تم بہترین لوگ ہو۔ یا اللہ، کچھ تو ایسے ہیں جن کو زندگی بڑی مختصر ہوئی، کچھ تو ایسے ہیں جنہیں ایمان نصیب ہوا تو کچھ مہینوں میں انتقال کر گئے۔ تو حضرت نوح کی قوم تو 1500 سال نمازیں پڑھتی رہی، بعض لوگ ایسے تھے 1500 سال عبادت کی، اور یہاں تو بالغ ہونے کے بعد کسی کو 25 کسی کو 20 سال ملے۔ تو رب فرماتے ہیں ہو بہترین، یہ تم نے ماننا ہے اس لیے کہ تم میرے نبی سے نسبت رکھتے ہو۔ ہمارے یہاں نا جب سے ماحول میں خشکی آئی ہے نا، تو لوگ نسبت، جی نسبت کیا ہوتی ہے جی آپ بھائی، ہم بھی کہتے ہیں خالی نسبت نہیں، عمل بھی ہونا چاہیے، لیکن سوال یہ ہے کہ آپ نسبت کو بالکل چھوڑ کیسے سکتے ہیں؟ کیسے چھوڑیں گے آپ نسبت کو؟ آپ کس طرح کر کے جو ہے، ہمیں تھوڑا تھوڑا موقع ملتا ہے کچھ بڑے اداروں میں جانے آنے کا،
تو یہ جو ہمارے بالخصوص یونیورسٹی سے کالج سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں جو کہتے ہیں جی ہمارے لیے تو نماز بڑی مشکل ہے، آپ ہمیں کہہ رہے ہیں غلامی بھی کرو معاذ اللہ تعالیٰ، یہ جو مزاجوں میں طبیعتوں میں، اور آہستہ آہستہ یہ بات بڑی ہے آگے، اب تو مذہبی طبقات کو بھی دلیل چاہیے، جو کسی بزرگ کی بات کو بھی حجت سمجھتے تھے اب انہیں بھی دلیل چاہیے، وہ بھی دلیلیں مانگتے پھرتے ہیں۔ نسبت ایک حسن ہے، آپ اس کو سمجھ لیں، اور یہ میں ابھی تک میں نے کوئی حدیث نہیں پڑھی، صرف قرآن مجید کی آیات عرض کر رہا ہوں۔ نسبت ایک حسن ہے، آئمہ اربعہ کا ایک فتویٰ ہے، امام صاحب کا بھی، امام مالک کا بھی، امام احمد بن حنبل کا بھی، امام بلکہ صاحبین بھی اس پہ متفق ہیں، امام ابو یوسف، امام محمد بھی، ایک فتویٰ ہے مشترکہ آئمہ کا کہ قرآن مجید کا ادب کرنا ہے، اور یہ جو گتا ہے نا یہ جزوے قرآن تو نہیں، اس پر آئے تھے تو نہیں، اس پہ کوئی چیز قرآن مجید سے تعلق رکھنے والے لکھی، لیکن اس گتے کو بھی آپ بغیر وضو کے ہاتھ نہیں لگا سکتے۔ میں امت کا متفق کا آپ کو فتویٰ دے رہا ہوں، متفق کا، جس پر تمام آئمہ کا اتفاق ہے، بھائی یہ جو اوپر گتا لگایا جاتا ہے نا یہ صرف قرآن مجید کی جلد کو مضبوط کرنے کے لیے لگایا جاتا ہے، اس کو بھی بغیر وضو کے چھونا جائز ہے، حضرت جی گتا ہے یہ قرآن نہیں، لیکن قانون بن گیا کہ قرآن سے جڑ تو گیا ہے نا، قرآن سے جڑ تو گیا ہے نا، لہذا چونکہ جڑ گیا ہے اب قابل احترام ہو گیا ہے، اب یہ قابل اکرام ہے، اب یہ قابل اعزاز ہے، اب اس کا ادب کیا جائے گا، اب اس کا اکرام ہے۔ یہ ملنگوں کی باتیں نہیں، یہ پیروں نے اس لیے نہیں یاد کرائی لوگوں کو کہ پیری مریدی چمکے، یہ سنو پڑھیں قرآن مجید 15واں 16واں پارا، حضرت خضر علیہ السلام اور حضرت سیدنا موسیٰ علیہ السلام یہ گئے ہیں، گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کیا ہے، کبھی کبھی کھویا کریں قرآن و سنت میں، آپ کو لطف دے گا قرآن و حدیث، جا کے دیوار سیدھی کی ہے نبیوں نے، اللہ کے مقرب بندوں نے۔ تو حضرت خضر پوچھتے ہیں، یہ خضر بھی لفظ ہے اور خضر بھی ہے، تو جا کے پوچھتے ہیں کہ جناب یہ آپ نے دیوار سیدھی کر دی، اور بندے اتنے خشک تھے کہ پانی تک نہیں پوچھا، بیٹھنے کو چارپائی نہیں دی، نبیوں نے دیوار سیدھی کی، مستریوں مزدوروں کی طرح کام کیا، دیوار سیدھی کی تو کہا کس کی دیوار تھی، کیوں سیدھی کی، کہا دو یتیم بچوں کی تھی، اگر گر جاتی تو خزانہ ظاہر ہو جاتا، کام نبی کر رہے ہیں، اور یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ دیوار نبیوں کی اولاد کی ہے، یہ لفظ نہیں ہے، نسے قطعی، وکان ابوہما صالحاً، فرمایا اس لیے سیدھی کر رہے ہیں کہ ان کا ابا صالح آدمی تھا، ان کا والد نیک آدمی تھا، ان کا والد۔ لوگ اتنی تیزی کے ساتھ ہٹے ہیں اصل سے، اور بڑی تیزی سے بحث ہونے لگی ہے، اور میرا دور تو بحث کا دور ہے، اس بیچارے کو بالکل رفع ابجد کا نہیں پتا، بحث اس سے بھی کرا لو جتنی مرضی کرا لو، لمبی چوڑی بحثیں لوگ کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، نکلتا اس میں سے کچھ بھی نہیں۔ حضور سے نسبت رکھنے والی ہر شے کا ادب کرنا۔